बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। सुप्रीम कोर्ट तीसरा दिन गुजरने के बावजूद आईनी बहरान का कोई हल नहीं निकाल सकी, जिसके बाद तजियाकार इस नतीजे पर पहुंच रहे हैं वक्त गुजरने के साथ साथ अबूरी हुकूमत और नए इलेक्शनों के सिवा कोई ऑप्शन नहीं बचेगा, क्योंकि मुल्क ज्यादा देर तक हुकूमत के बगैर नहीं चल सकता। लिहाजा मेरा ख्याल है अगर सूरत हाल यही रहती है तो अगले चंद दिनों में अपोजिशन भी हुकूमत की तरह अर्ली इलेक्शन का मुतालबा कर देगी। दूसरी तरफ वजीर आजम ने आज एक बार फिर खुलकर अपोजिशन को गद्दार और अमेरिका को जिम्मेदार करार दे दिया। आज ये हालात हैं कि अगर बाहर का कोई मुल्क, हमारा दुश्मन मुल्क की हुकूमत गिराना चाहे, 10-15 अरब रुपए में वो 20-30 लोगों को खरीदे और गवर्नमेंट गिरा दे। सुप्रीम कोर्ट में हम गए हैं इन गद्दारों के खिलाफ। ये गद्दार हैं जिन्होंने बैरूनी मुल्क साजिश में शिरकत की, ये सब गद्दार हैं। शफकत महमूद, आपको कहता हूं कि लाहौर में ऑर्गेनाइज करें, आपके हर रोज एहतजाज होने चाहिए, और वो इसलिए होने चाहिए कि सारी कौम एक पैगाम दे, जो अमेरिका करने की कोशिश कर रहा है उसको पैगाम जाए, और जो यहाँ उनके गद्दार हैं उनको पैगाम जाए कि ये जिंदा कौम है। ये इल्जाम सीधे और खौफनाक हैं, और ये एक ऐसा शख्स लगा रहा है जो इस वक्त भी वजारत उज़्मा की कुर्सी पर बैठा है। लिहाजा पहली मर्तबा अपोजिशन ने अस्करी क़यादत से अपनी पोजीशन वाज़े करने का मुतालबा कर दिया। मैं आज मुतालबा करूंगा जनरल बाजवा से, जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है। मैं आज मुतालबा करूंगा DGISI से कि अगर खुदा ना खास्ता हमने गद्दारी की है तो फिर ये सबूत कौम के सामने ले आए। अगर हमने ये जुर्म नहीं किया तो फिर दूध का दूध और पानी का पानी होना चाहिए। वो खत कि जिसके ऊपर सिक्योरिटी कमेटी कह चुकी है कि इसमें बैरूनी साजिश का कोई असरात नजर नहीं आ रहे, बबांग दुहल वो सिक्योरिटी कमेटी के एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से नुमाइंदगान के बारे में कहता है कि वो मेरी तरफ से मुतमईन हो गए थे। लिहाजा जो एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से नुमाइंदगान थे सिक्योरिटी के, वो वजाहत करे इस बात की, अपनी पोजीशन वाजे करे। जो इस सारे मामले की बुनियाद बनाई है इमरान खान ने कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी मीटिंग में क्या हुआ, तो मैं तवक्को करता हूँ हुकूमत के लोगों से तो नहीं जो साजिश मुलव्वस हैं, लेकिन जो अस्करी क़यादत वहाँ मौजूद थी वो आज सामने आए और मुल्क के अवाम को बताए कि क्या वाकई वहाँ पर ये फैसला हुआ कि पाकिस्तान की अपोजिशन जो है अमेरिका के साथ मिलकर इस मुल्क के खिलाफ साजिश की है। गद्दारी के ये इल्जामात मुल्क को कहां ले जाएंगे, क्योंकि इस वक्त पूरी कौम इस पे परेशान है। ये इल्जाम मौजूदा वज़ीर आज़म, 4 साबिक वज़ीर आज़म, 1 साबिक सदर और 65 साबिक वफाकी वज़रा पर लगा रहे हैं। और ये कोई छोटी बात नहीं, लेकिन सवाल ये गंद साफ कौन करेगा? ये $1 बिलियन का सवाल है, और इसका जवाब कौन देगा? ये हमारा आज का इशू होगा, जबकि फैसले में ताखीर के क्या नताइज निकल सकते हैं, हम ये भी डिस्कस करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं सदाकत अली भाई साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। हमारे दूसरे मेहमान है तलाल चौधरी साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक रखते हैं। और हमारे तीसरे मेहमान है SN भोन साहब, पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर हैं। और शायद खाकान अब्बासी साहब हमें प्रोग्राम के अगले हिस्से में ज्वाइन करेंगे। भोन साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। ये फरमाइएगा सर, ये अगर ये फैसला ताखीर से होगा तो उसके क्या क्या नताइज निकल सकते हैं, क्योंकि तीसरा दिन है और आज भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सकी, और अब आप मुल्क के हालात आप देख लीजिए, अब ऑप्शन क्या बचते हैं? फिर मैं चौधरी साहब अर्ज करूं, ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस मुल्क की तारीख लिखनी है। आपने एक कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस से निकालना है इस मुल्क को। इस मुल्क की जो कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री है वो कोई जो पहले आता रहा है वो कोई इतना अच्छी बात नहीं है। लेकिन मैं एक गुजारिश करूंगा आपसे बड़ी मोहतात लफ्जों में, वो ये कि मेरा कोई खुदा न खास्ता इमरान खान साहब से भी इख्तलाफ नहीं है पॉलिटिकली, न किसी दूसरी जमात का मैं स्पोक्समैन हूं। मैं सिर्फ ये बिलीव करता हूं कि इस मुल्क में आइन और कानून की बालादस्ती होनी चाहिए, ठीक, आइन की पासदारी होनी चाहिए। मेरी नुक्ता नजर के मुताबिक ये एक आइन की एब्रोगेशन है, ठीक। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अगर आज विंडिकेट नहीं होगी, जैसे आपने तारीख में देखा है कि हमारी जब हिस्ट्री की बात होती है कि जस्टिस मुनीर साहब की, ही वॉज ए वेरी
इंटेलिजेंट जज, इसमें कोई शक नहीं। ऐसे साहब फैसला आइन और कानून के मुताबिक होना चाहिए हर सूरत। लोगों को परेशानी ये है कि ताखीर क्यों हो रही है इतनी। मैं इसलिए अर्ज करूं, टेक्निकलिटीज होती हैं, कोर्ट्स का ये मिजाज होता है कि वो कोशिश करती है कि तमाम फ्रीकैन को सुने, लेकिन मैं ये समझता हूं कि ये ऐसे केसेस इतनी ताखीर नहीं होनी चाहिए और लीवरेज नहीं होनी चाहिए। ऑनरेबल चीफ जस्टिस को रेगुलेट करना होगा इस कोर्ट के हवाले से, कि ये नहीं कि एक सारी की सारी जो हमारे वकील जब हम कहते हैं उसके मुताबिक 1 दिन दे दें, 2 दिन दे दें, 3 दिन। उसकी वजह यह है कि हमारे मुल्क के आईन के मुताबिक, हमारे मुल्क की मौजूदा सूरत हाल के मुताबिक, अगर हमने आइंदा के लिए इस मुल्क को बचाना है और आइन की बालादस्ती करनी है, इस पे किसी को ना इत्तफाकी नहीं, पूरा पाकिस्तान इस पे इत्तफाक कर रहा है कि आइन के मुताबिक फैसला होना चाहिए, इशू सिर्फ ताखीर का है। अब सवाल यह है कि आज आप फरमा रहे थे, कल बाबर अवान साहब फरमाएंगे, उसके बाद अटॉर्नी जनरल साहब 1 दिन और टाइम ले रहे हैं, कुछ और वकला टाइम लेते रहेंगे, ये पूरा हफ्ता गुजर जाएगा। कोई हुकूमत इस वक्त पाकिस्तान में नहीं है 3 दिन से। अब सवाल आपसे यह है कि अगर ये पूरा हफ्ता ये सूरत रहती है तो पाकिस्तान कहां खड़ा होगा और कौन जिम्मेदार होगा? ये बात आपकी बहुत अप्रोप्रिएट और ठीक है चौधरी साहब, कि पाकिस्तान कहां पे होगा। ये हमारी सुप्रीम कोर्ट को सोचना होगा, ये हमारी सुप्रीम कोर्ट को देखना होगा कि हम कहां खड़े हैं। मैं इसीलिए मेरा टाइम एंड अगेन, और मैं अगली बात है, ये कोई किसी बार का सदर नहीं कहेगा, सुप्रीम कोर्ट बार का सदर नहीं कहेगा। मैं आज आपको ये बता दूं कि अगर आज हमारी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट आइन की बालादस्ती के लिए नहीं आई, तो कल को जिस तरह पहले हमारे खाकी वर्दी वाले तोड़ते थे, कुछ हमारी ये थी कि हमारी अदलिया के कुछ लोग किसी आईनी प्रोविजन को रिडंडेंट और एब्रोगेट कर देते थे अपनी, आज सिविल एक हमारे हुक्मरान ने ये काम किया है। अगर आज हमारी ये नहीं आई, अपना सुप्रीम कोर्ट सामने नहीं आई कानून और आइन को बहाल करने के लिए, तो कल हम फिर खाकी वर्दी वालों को ब्लेम नहीं कर सकेंगे। बिल्कुल सही, मैं आपके ऐसे साहब बिल्कुल ठीक है, आपका बड़ा अच्छा नुक्ता है। अगर हमने इस मुल्क को चलाना है तो फिर कानून के मुताबिक ही चलाना पड़ेगा, और फैसले मैं आपसे इस मामले में इत्तफाक करता हूं कि थोड़ा सा स्पीड अप होंगे तो तभी मुल्क बचेगा, नहीं तो बहुत ज्यादा नुकसान हो जाएगा। ऐसे साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। वैसे ये फरमाइए, ये जो रोज आप गद्दारी का जारी कर देते हैं, आज वज़ीर साहब ने, बल्कि साबिक वज़ीर ने ये भी फरमा दिया लाहौर में खड़े होकर कि अगर 10-15 अरब रुपया दे के तो पाकिस्तान के अंदर कोई भी हुकूमत तब्दील की जा सकती है, और वो कहते हैं कि ये सारे गद्दार हैं, और साफ कहते हैं, यानी कि एक साबिक प्रेसिडेंट, 4 साबिक वज़ीर आज़म है, 65 कैबिनेट के लोग हैं साबिक पुरानी कैबिनेट्स के। तो आप ये समझते हैं कि एक ही वक्त में आपने सबको गद्दार करार देती है? साबिक कैसे करेंगे? तो साहब बहुत शुक्रिया। पहले तो एहसन बोन साहब ने कहा कि मैं किसी पार्टी का नुमाइंदा नहीं हूँ, बल्कि जब भी इनको मैंने सुना है, इन्होंने खास 2 पार्टियों की लाइन ली होती है, कभी इनसे फेयर या नहीं, वो सही कह रहे हैं, मुझे बात तो गलत नहीं कर रहे यार, नहीं वो बात सही करें, जल्दी फैसला होना चाहिए। उनको एकदम से बड़ी आइन की उस आर्टिकल की फिक्र लगी, जो ये लोग यहाँ घोड़े और गधे बिकते हैं, इनकी जब हुआ इन्होंने सपोर्ट किए। इन्होंने कहा है कि ये कौन सा आइन है, कौन सी इखलाकियात है कि आप हमारे MNAs को जो रिजर्व सीटों पर उनको जाके सिंध हाउस में बंद कर दें, उनको 25-25 करोड़ रुपए दें। ये साबित करना है ना आपने, 25-25 करोड़ को साबित करें आप, और ये भी है कि कौन गद्दार है साबित करें सर, कोर्ट अदालत खुली साबित करें। बात ये इनको कहना चाहिए था, अगर पाकिस्तान में लोग आलमी इस्तेमार के अगर वो कठपुतलियां बनती हैं और उसके वाज़ेह सबूत ना आप माने ना कोई और माने, पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने कह दिया, उनका एलामिया सुन लें। आज तो बहुत सारे और मुल्कों ने भी कह दिया। आज अपोजिशन ने DGISI का नाम लिया और साथ उन्होंने जनरल बाजवा साहब का नाम लिया, उन्होंने कहा कि पोजीशन क्लियर करें। मैं आपके सामने इंकशाफ कर रहा हूं कि कल DGISI, मुझे यूं लगता है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जाएंगे और कल वो क्लियर कर देंगे। जब क्लियर हो जाएगा तो आप कहां स्टैंड करेंगे सर? कल आप खुशकिस्मत लोगों में जिसको सबसे पहले ब्रीफिंग मिली थी इस खत के बारे में, वजीर आजम, आपने खत देखा था? हमें खत नहीं दिखाया गया था, हमें कहा गया था कि मुल्क का नाम नहीं बताना, बाकी सारा मंदरजात हमें उस वक्त बताए गए थे। आप नहीं बताना, मैं खुद बताऊंगा। उसके बाद उन्होंने चीफ जस्टिस को कहा कि अगर आपको चाहिए
دوسرا پلر تھا. اس کے بعد چوہدری صاحب آپ جو مرضی تجزیے کریں نا, جب نیشنل سیکیورٹی کمیٹی نے کہہ دیا کہ وہ کل جائے گی نا کمیٹی, سر بتائے گی نا کل جا کے. نہیں, آپ وہ بات کی بات کریں, وہ آپ نہ بات کریں. میرے لیے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی جس میں سارے ریاست کے سٹیک ہولڈر موجود ہیں, اس کا کہہ دینا کہ خاک پاکستان کی مختاری میں وہ, اور اس کے بعد طلال صاحب کو یہ بتانا چاہیے ان کو جواب, اپنی باری جواب انہوں نے دینا, آپ کو بتا رہے ہیں کہ مطمئن ہو رہا ہے کہ جو گھوڑے خریدے جا رہے ہیں, میری تو خبر یہ ہے کہ طلال صاحب کو اپنا ٹکٹ بھی نکل گیا ہے. وہ جو کوئی ایک ٹرن کوٹ ہے, وہ طلال چودھری صاحب, سر اگر ان کے پیٹ میں درد ہوگا تو خود چیخیں گے, آپ تو چیخ رہے ہیں. انہوں نے کہا لاہور شادیانے منائے, پی ٹی آئی کے بندے آگئے تو چھٹی ہوگی ہے. صحیح. ویسے طلال صاحب یہ فرمائیے گا کہ یہ جب پرائم منسٹر کہہ رہے ہیں سر کہ ملک کے خلاف سازش ہوئی ہے, سیکیورٹی کمیٹی کہہ رہی ہے, اور جب سیکیورٹی کمیٹی کہہ رہی ہے, تو آپ کیوں نہیں مان رہے سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. چوہدری صاحب, غداری کا سرٹیفکیٹ ہمیں پہلے نہیں ملا, یہ پہلی دفعہ نہیں ملا, پہلے بھی ملتا رہا ہے. جب بھی ہم نے آئین کی بات کی ہے, آمر کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں, آئین کی رکھوالی کی بات کی ہے, تو ہمیں یہ سرٹیفکیٹ ملتے رہے. اس سرٹیفکیٹ کی کوئی پرواہ نہیں ہے. لیکن معاملہ یہ ہے کہ صرف اتنا بتا دیں کہ حکومت ان کی تھی, خط ان کے پاس تھا, یقین ان کو تھا, سیکیورٹی فورسز ان کے ساتھ تھیں, ادارے ان کے ساتھ تھے, جو یہ فرما رہے ہیں, انہوں نے ہمارے پر کوئی قانونی کاروائی کیوں نہیں کی؟ کیا چیز ایسی انہیں روکتی تھی کہ یہ قانونی کاروائی نہیں؟ بھئی ہم غدار ہیں, بھئی ہمیں پکڑ کے جیلوں میں ڈالو, آپ ہمیں پکڑ کے آپ نشان عبرت بناؤ. لیکن آپ کو یہ کس نے کہا ہے کہ آپ آئین توڑ کر اپنی اقتدار یا اپنی سیاست کو بچائیں؟ آپ آئین توڑنے کی بجائے ہمیں اندر دیتے نا جی, آپ یہ غداروں کا کوئی نشان عبرت بناتے. بڑی دلچسپ صورت ہے کہ آپ عمران خان صاحب کو فارغ کرنا چاہتے تھے اور نئے الیکشن کروانا چاہتے تھے. اب عمران خان صاحب فارغ ہو گئے اور نئے الیکشن عمران خان صاحب کروانا چاہتے ہیں. اب آپ کی تسلی نہیں ہو رہی, آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں, اس وزیر اعظم کو دوبارہ بحال کیا جائے, اسمبلی کو بھی بحال کیا جائے, تاکہ ہم اس اسمبلی کو توڑیں گے, ہم عمران خان کو نکالیں گے. تو اس کا مطلب مسئلہ اسمبلی توڑنا یا عمران خان کو نکالنا نہیں, انا کی تسکین ہے پھر تو. دیکھیں چوہدری صاحب, یہ کیسے ہی ہے کہ جیسے مجھے بھوک لگی ہو اور ایز اے مسلمان یا میں بلیو کرتا ہوں کہ حلال کھانا چاہیے, میں آپ کو کسی کو کہوں مجھے حلال کوئی چیز دے, آپ اس میرے سامنے حرام چیز رکھ دیں. یعنی ایک مرغی حلال طریقے سے بھی آ سکتی ہے اور حرام طریقے سے بھی. وہ یہ حرام تک توڑی ہوئی اسمبلی جو ہے, اس سے حلال آگی حکومت نہیں بن سکتی. یہ غلط ٹوٹی ہے, یہ غیر آئینی. اگر یہ روایت ڈال دیں چوہدری صاحب, تو پھر اگلا جو آئے گا اسپیکر, وہ اس پاکستان کا نام کچھ اور رکھ دے, وہ اس کو ایک صوبے کو کسی کو باہر نکال دے, اپنی مدت 4 سال بڑھا لے, یا چیف جسٹس آف پاکستان اور سپریم کورٹ کے جتنے فیصلے ہیں ایک رولنگ سے اسے تہہ و بالا کر دے. مجھے یہ بتائیے کہ اب صدارتی نظام میں لگانے لگا ہوں یا اب میں اپنی پسند کی کوئی رولنگ دے لے, اس کا کون ذمہ دار ہے؟ یہ والی جو اسمبلی ہے یہ حلال طریقے سے نہیں ٹوٹی, ہم اس کو حلال طریقے سے توڑ کر حلال الیکشن تک جانا چاہتے ہیں. زندہ کریں گے, زندہ کرنے کے بعد اس مرغی کو جو حلال ہوگی ہے یا حرام طریقے سے ذبح ہوئی ہے, اس کو دوبارہ زندہ کریں گے, دوبارہ زندہ کرنے کے بعد پھر اپنے طریقے سے حلال کریں گے. ان کا بھی یہ مسئلہ ہے, یہ اپنے طریقے سے حلال کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. خواجہ صاحب یہاں پہ چھوٹ سی بنی اور پھر عباس صاحب کے ساتھ ایک اور سوال ان کے سامنے رکھیں گے. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. عباس صاحب, ایک بڑی ایک سادی سی انفارمیشن ہے کہ آپ کے سرپرائزز کا سلسلہ ابھی ختم نہیں ہوا, بلکہ پرائم منسٹر صاحب نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اگر سپریم کورٹ آف پاکستان اسمبلی کو بحال بھی کر دیتی ہے تو آپ کے سارے ارکان اسی دن مستعفی ہو جائیں گے تاکہ اجلاس نہ ہو سکے. اور اگر پنجاب میں اگر اسی طرح ووٹنگ ہو جاتی جیسے ایک صبح تھا اور آپ اس کو 16 تاریخ پہ لے گئے, تو وہ اسمبلی بھی توڑ دیں گے, خیبر پختونخوا کی اسمبلی بھی توڑ دیں گے تاکہ اگلے الیکشن کے علاوہ کوئی چانس نہ ہو. تو یہ آپ نے ضد کیوں بنا لی ہے کہ ہر صورت 3 مہینوں میں الیکشن ہی ہو؟ پہلی بات ہے کبھی بھی ہم کو غیر آئینی کام نہیں کریں گے. نمبر 2, یہ اپوزیشن کہتی تھی کہ جی نیا فریش الیکشن کریں. اب یہ بھاگ کیوں رہے ہیں؟ ہمیں پتا ہے, ہم تو ان کے مطابق سلیکٹڈ تھے نا, ہم دوبارہ اپنے کپتان نئے الیکشن سے پیچھے نہیں ہٹے گا. سنیں نا, کپتان کیوں نہیں, ہم تو چاہتے ہیں عوام, ٹھیک ہے کہ پاکستان میں کیوس ہو گیا, اور یہ میں طلال صاحب مجھے بڑی حیرت ہو رہی ہے کہ آپ حلال طریقے سے اسمبلی میں آتے ہیں, حرام طریقے سے بندوں کو 25-25 کروڑ دے کے آپ خریدتے ہیں, یہ حلال ہے. ہماری خواتین ایم پی ایز, ہماری مائنورٹیز کے ایم پی ایز آپ پیسوں سے خریدیں, وہ حلال ہے.
کسی بیرون ملک سے آپ رشوت لیں، ان سے جا کے ملیں، ان کے خطوں پہ آپ کٹھ پتلیاں بنیں، یہ حلال ہے؟ سر کہاں ہمیں ہے آپ یہ؟ کہتے ہیں نا، ہمیں آپ کہتے ہیں طلال صاحب عوام میں جواب جائیں گے تو ہیلمٹ پہن کے جائیں. طلال صاحب ہیلمٹ تو علاوہ کچھ ہے تو پا کے جانا. جب آپ باہر نکلیں گے نا آپ کو پتا چلے گا پاکستانی لوگ آپ کو غدار سمجھتے ہیں. اس کی وجہ یہ نہیں ہے کیونکہ آپ ہم نے کہہ کو دیا، کہتے ہیں. کیونکہ بھائی- آپ نے کہہ دیا تو بھائی غدار میری ہو گیا بات بھائی. سنیں، آج رشیا نے کہہ دیا، آج رشیا نے کہہ دیا غدار ہو گیا، چائنا نے کہہ دیا، چائنا نے کہہ دیا، ترکی نے اپوزیشن کہہ غدار دیا. ہو گئے. اور بھائی پاکستان کا ادارہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی سمجھتا ہے او بھائی کہ انہوں کل نے- فیصلہ ہو جائے گا اس کا. طلال صاحب فیصلہ فرمائیں. ہو گیا ہے، طلال لیکن صاحب- عدالت میں اس کا فیصلہ نہیں ہے. عدالت صرف عدالت دیکھ کو رہی خط ہے تو دکھا دیں کہ یار بھائی صاحب اسپیکر پہلے. نے کیا فیصلہ کیا ہے. حرام حلال کی باتیں وہ کریں گے اوکے، جو طلال کہتے ہیں نواز شریف کھاتا ہے طلال تو صاحب کیا بولیں، ہوا، طلال صاحب لگاتا بولیں، بھی تو ہے. بولیں. تو طلال صاحب یہ ہمیں نا حلال رام سے یہ اپنی طرف سے جب فیصلہ کر قوم کے کو بیٹھے ہوئے ہیں. یہ پتا چلا ہے کہ اب آپ پیسوں کو- سے بندے خریدتے ہیں، حلال ان کو حرام بولنے کی دینا، تمیز ان کو ختم ہو بولیں. گئی ہے. طلال صاحب یہ اپنی طرف سے فیصلہ کر کے بیٹھے ہوئے اور ان کا خیال یہ ہے کہ اب آپ کے پاس سزا کے علاوہ کوئی آپشن نہیں. دیکھیں گزارش یہ ہے کہ یہ فیصلے دیکھیں نا، سب سے پہلی بات اگر انہیں بڑا اعتراض ہے جی کہ ہم نے بندے خریدے ہیں، او بھائی خریدنا کیا، آپ کے بندے تو میرا مطلب دوڑ زنجیریں توڑا پی ٹی آئی سے نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہر کوئی اپنے سیاسی مستقبل کے لیے یا اپنے گھر جانے کے لیے، شکل اپنی بچانے، اپنی فیس سیونگ کے لیے وہ پارٹی چھوڑنا چاہ رہا ہے. یہ ترین گروپ میں ہم نے بنوایا تھا، علیم خان گروپ ہم نے بنوایا تھا، ہم خیال گروپ ہم نے بنوایا تھا، چینا گروپ ہم نے بنوایا تھا، اس کے بعد اوپر خٹک گروپ ہم نے بنوایا، شاہ محمود گروپ ہم نے بنوایا. او بھائی آپ میں تو 500 قسم کی بانت پندی کا کنبہ ہے، اور اس کے بعد اگر لوگ جیسے آپ نے لیے تھے ویسے ہی واپس چلے گئے. اگر آپ کو اعتراض تھا تو آپ کا ایک سپریم کورٹ میں آپ کی ایک رٹ چل رہی ہے، آپ پھر رولنگ دیتے اس دن، یہ 5A والا یہ کوئی ڈرامے بازی نہ کرتے، رولنگ دیتے کہ وہ ہماری چل رہی ہے، جب تک وہ ڈسپوز آف نہیں ہوگی ہم یہ نہیں کروائیں گے یا عدم اعتماد کو نہیں مانتے. اب آپ کو یاد آ گیا ہے کہ جی آپ کے بندے خریدے جا رہے ہیں، اور تو سپریم کورٹ میں وہ بھی معاملہ پینڈنگ ہے. مگر اس کو بہانہ ایک بنا سوال کا کر جواب دیجیے، آپ کیا عدم آپ اعتماد کے روک حلقے میں نہیں بھی کوئی سکتے. ایسا آدمی آیا ہے جس نے عدم اعتماد کی سپورٹ کر کے آپ کا ٹکٹ لے گیا ہوا؟ چوئی صاحب اللہ پر مجھے یقین ہے وہی عزت اور ذلت دینے والا ہے. اس کے بعد مجھے یقین اپنے سے زیادہ میاں نواز شریف پہ ہے. میں جڑا والا سے انشاءاللہ تعالی پاکستان مسلم لیگ نواز کے ٹکٹ پر قومی اسمبلی کا الیکشن لڑوں گا. یہ میری بات ریکارڈ پہ رکھ لیں، یہ مجھے یقین ہے. لوگ پارٹیوں میں آتے رہتے ہیں اور جاتے رہتے ہیں، وہ میری پارٹی میں آیا، میں کسی کی پارٹی میں نہیں گیا. دو میں کیا ہوگا جو موجودہ ایم این اے گیا وہ کدھر جائے گا؟ طلال صاحب ہوتی ہے. ویسے طلال صاحب ہے بڑی دلچسپ بات ہے. نواب شیر وسیر صاحب پہلے حکومت کو، اس حکومت کو انجوائے کرتے رہے اور اس کے بعد آپ کی آنے والی حکومت کو انجوائے کریں گے، اور جو آپ مار کھاتے رہے آپ تو آپ کے پلے تو کچھ نہ پڑا. چوئی صاحب دیکھیں نا، میں تو آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ میری پارٹی اور میرا معاملہ ہے. میں نے آپ کو دوبارہ کہہ دوں میری پوزیشن کمپرومائز نہیں ہوگی اللہ کی مہربانی سے، اور مجھے میاں نواز شریف پہ اپنے سے زیادہ یقین ہے. وہ میرے بارے میں زیادہ پوزیسو ہے، میری قربانیاں، میری جو بھائی صاحب آپ اپنی فکر کریں، ان کو کوئی مسئلہ نہیں، وہ کہتے ہیں ہم اپنا مسئلہ خود حل کر لیں گے. آپ اس کا مطلب ہے ان کی درد پہ نہ چیخیں. نواب شیر وسیر صاحب NA 102 میں جو ان سے وعدہ کیا گیا وہ کہتے ہیں ہو نا ان کی پارٹی کا ایشو ہے. چلے ان کے پیسوں کی بات نہیں کرتا. تو طلال بھائی آپ تو اپنی خیر منائیں، پہلی بات. دوسری بات یہ جو کہہ رہے ہیں نا پاپولیرٹی، میرے بھائی ذرا آپ پوچھئے گا کیپٹن صفدر کے علاقے ہزارہ سے جہاں نون لیگ کی لینڈ سلائیڈ وکٹری تھی، اب نون لیگ بالکل وائٹ واش ہو گئی ہے، پی ٹی آئی کلین سویپ کر گئی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ آپ پہلے سے ہمیشہ سے آپ ان کو غدار تھے، اب آپ بین الاقوامی طاقتوں کے ذریعے عمران خان جو مسلمان قوم کا ہیرو ہے، جو اسلاموفوبیا پہ دنیا کو لیڈ کر رہے ہیں، جس نے پاکستان کی اور خودداری کے لیے لڑ رہا ہے، آپ بین الاقوامی طاقتوں سے مل کے یہ سازش کر رہے ہیں. لہذا آپ فارغ ہیں، حلقے میں جائیں گے تو ہیلمٹ کے علاوہ طلال صاحب کو جواب تو دینے دیں بھائی. جی طلال صاحب چوئی صاحب آپ بہت پرانے تجزیہ نگار ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ اگر مقبولیت میری جماعت کی نہ ہو تو لوگ دوڑ شامل کیوں ہو رہے ہوں؟ بھئی پی ٹی آئی میں بھی کوئی شامل ہو رہا ہے، کوئی مجھے ایک بندہ دکھا دے. حد ہے، کوئی بندہ نہیں. پیسے دے رہے پیسے. مقبولیت کس کی ہوئی؟ اور نوٹا پیچھے آ رہے ہیں، ووٹا پیچھے لوگ نہیں آ رہے. طلال صاحب
तलाल साहब को बोलने दें। एक मिनट गुजारिश ये है, मेरी गुजारिश ये है, देखिए आप कंट्राडिक्शन आपकी बात में, आपकी पार्टी के लोग दौड़ दौड़ शामिल हो रहे हैं, निकल रहे हैं, आप में कोई लोग नहीं आ रहे। मकबूलियत का इल्म हर एक बंदे को आपको हो जाएगा, क्योंकि हर बंदा रोज आटा खरीदता है, चीनी खरीदता है, घी खरीदता है, बिजली गैस के बिल हर महीने देता है, और वो बंदा वोट आपको देगा। ये आपकी सोच है। आप स्विट्जरलैंड में या रशिया में जाके इलेक्शन लड़े जहां आपको मकबूलियत हासिल है, पाकिस्तान में ये मामला नहीं। अगर ये होता तो आप कभी भी आपके लोग दौड़ते ना, आपको छोड़ के ना जाते, आपकी पार्टी टूटती ना, आपकी सवाल ये पार्टी बनता आपकी है गैर मकबूलियत से कि जब आप इतने कॉन्फिडेंट हैं तो इलेक्शन की तरफ क्यों नहीं जाते? क्यों आप जोर लगा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कि जी आप रिवर्स करें सारे सिस्टम को, फिर हम इनको अदम एतमाद के लिए घर भेजेंगे, फिर हम 6 महीने एक हुकूमत को एंजॉय करेंगे और तब जाके हम नए इलेक्शन करवाएंगे? तो सर करवाए ना इलेक्शन। चॉइस साहब इलेक्शन बिल्कुल करवाना चाहते हैं, लेकिन इलेक्शन मुझे ये बताइए कि ये अगर बात छोड़ दें 1 मिनट के लिए, इसका मतलब कोई भी स्पीकर डिप्टी स्पीकर आएगा इस मुल्क में, कोई भी तमाशा लगा ले, उसको ये इजाजत दे दी जाए, ये रास्ता खोल दिया जाए। ये तलाल साहब की बात आमर जो है पहला पैदा हुआ है, ये वो सिविलियन आमर है इलेक्शन हो रहा है और इलेक्शन में इस वक्त इलेक्शन हो रहा है कि कौन पाकिस्तान की खुददारी के लिए लड़ेगा और कौन बैन अवी ताकतों का आला कार है। सबको पता है जिनके असासे बाहर हैं, लूटी हुई दौलत बाहर है, हो जाएगा, वो बाहर के लोगों के हो गया ना फैसला। अब ये मुझे आप दोनों में मानो के इलेक्शन में नून लीग जीती हुई थी, सब तरफ पीटीआई, उसमें पीटीआई ने 32 सीटें निकाली हैं। मैं दोनों मेहमानों का शुक्रगुजार हूं। यहाँ पे ख्वाजा छोटी सी ब्रेक लेनी है और ब्रेक के बाद शायद खाकान अब्बास साहब हमारे साथ होंगे। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ शायद खाकान अब्बास साहब तशरीफ रखते हैं। अब्बास साहब बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन ये जो गद्दारी का इल्जाम आप पे रोज लग रहा है, आज भी प्राइम मिनिस्टर साहब ने लाहौर में खड़े होकर ये लगाया, अब कौन सा इदारा ऐसा है जिसकी गवाही आ जाए तो आप गद्दार नहीं रहे? किसी की गवाही की जरूरत नहीं है। गद्दारी बदनसीबी है मुल्क की कि मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म गद्दारी के इल्जाम लगा रहे हैं वो अपोजिशन पे। आप जरा सोचें कि बात कितनी गहरी है। और आज हकीकत ये है कि मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म पे खुद आर्टिकल 6 लगता है। नहीं, वो तो जब आपकी हुकूमत आएगी तो लगेगा। नहीं, हमारी हुकूमत को छोड़ें, मैं आपके सामने लगाना नहीं, लगाने को छोड़ें, आप हक़ाइक़ को देख लेना। मीटिंग होती है मुल्क का सदर, वज़ीर-ए-आज़म, वज़ीर कानून, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, वज़रा, ये मुशावरत करते हैं। फिर आगे प्राइम मिनिस्टर के साथ मीटिंग होती है, फिर असेंबली के अंदर मुशावरत होती है, फिर असेंबली के फ्लोर पे आइन तोड़ा जाता है। तो सीधा आइन आर्टिकल 6 सर जी पहली दफा अब जो पाकिस्तान की हिस्ट्री है आइन का टूटना सर, आज तक पाकिस्तान की कौमी असेंबली ने आइन नहीं तोड़ा। ये आइन बनाने वाले लोग हैं, ये वो लोग हैं जो हलफ उठाते हैं, जिनका मैं नाम लिया ना, आइन में हलफ उठाया है आइन के तहत कि हम आइन का दिफा करेंगे, आइन को प्रोटेक्ट करेंगे, आइन को प्रिजर्व करेंगे। बहरहाल अब उनको ये शौक है लगाने का, और इस शौक में उन्होंने मुल्क की अस्करी क़यादत को भी शामिल कर दिया है। उन्होंने कहा है कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग में वहां पर हमारे पास शहादत आई, खत आया, हमने उसको एग्जामिन किया और उस खत से पता चला कि अपोजिशन मुलव्वस है अमेरिका के साथ मिलकर रजीम चेंज में, और उन्होंने कहा कि इसमें अस्करी क़यादत शामिल है। वो तो मिनट्स आएंगे उसके एनएससी के, तो फिर ये फैसला हो सकेगा, तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाएंगे। मिनट्स आने की कल मेरा ख्याल है शायद DGISI जो है वो कोर्ट में पेश होंगे शायद कल, और वहां पे आके वो गवाही देंगे। अगर वो गवाही आपके खिलाफ चली गई तो उसके बाद कहां खड़े होंगे, और अगर आपके हक में चलेगी तो फिर कहां खड़े? हमारे खिलाफ होती है, आर्टिकल 6 लगना चाहिए हम पे, आप पे। बिल्कुल सीधी बात है। अगर मुल्क की नेशनल सिक्योरिटी मीटिंग जिसमें आला तरीन अस्करी क़यादत मौजूद है, आला तरीन सिविलियन क़यादत मौजूद है, चेयर जो है वो वज़ीर-ए-आज़म है, वज़ीर-ए-आज़म कह रहा है कि हमारे पास शहादत थी, इसमें अस्करी क़यादत भी शामिल है, हमने शहादत देखी है कि अपोजिशन मुलव्वस है रजीम चेंज में अमेरिका के साथ मिलकर। अमेरिका को आप क्या, आप एक खत भेजते हैं सिर्फ एहतजाज का। लेकिन सर देखिए जो इलामिया है अगर आप उसको पढ़ें सर, उसके अंदर जो 2 लफ्ज़ हैं वो बड़े ऐसे हैं कि जिनको इग्नोर नहीं किया जा सकता। एक तो उन्होंने कहा कि बाहर से गैर जो सफारती जुबान इस्तेमाल की गई वो गलत है, वो नहीं होना चाहिए था, और जो इंटरफेरेंस है वो भी नहीं होना चाहिए था। तो ये 2 चीजें तो उसके अंदर इलामिया के अंदर भी हैं, तो इनको आप कैसे रिजेक्ट कर सकेंगे? जी अपोजिशन का क्या था? हाँ, ये बात वैसे नुकता ठीक है, सिंपल सी बात है ना। इसलिए अब जरूरी है कि अस्करी क़यादत में से एक आकर
عدالت کو بتائے کہ بھئی وہاں کیا ڈسکشن ہوئی ہے. ٹھیک, یا مراسلہ پیش کیا جائے یا پھر نہیں مراسلہ نہیں, مراسلے میں کیا لکھا ہے یہاں پر براہ راست وزیر اعظم نے الزام لگائے اپوزیشن پر اور اپنے الزام میں شامل کی عسکری قیادت کو, اور پھر اسی کی بنیاد پر آپ نے اسمبلی کے فلور پر آئین کی نفی کرتے ہوئے عدم اعتماد کی تحریک پر ووٹنگ نہیں ہونے دی. اب سر دیکھیے, ایک دوبارہ نظریہ ضرورت کی بات جو ہے نا وہ بار بار کی جا رہی ہے کہ 3 دن ہو چکے ہیں, اسمبلی ختم ہو گئی ہے یا بحال ہے یا نہیں ہے, اور کوئی گورنمنٹ نہیں اس پاکستان کے اندر, اور اگلے 3 4 5 6 دن اگر اسی طرح چلے جاتے ہیں تو انڈو ہو سکتا ہے, کچھ چیزیں کی جا سکے, ساری چیزوں کو انڈو نہیں کیا جا سکے گا. اسمبلی دوبارہ بحال کر کے پھر اس کے اوپر جانا, کیونکہ اب عمران خان صاحب کی نئی اسٹریٹجی ہے, جو ہی آپ بحال کریں گے ان کے ارکان استعفے دے دیں گے, پنجاب کی اسمبلی توڑ دیں گے, خیبر پختونخوا کی اسمبلی توڑ دیں گے, الٹیمیٹلی آپ کو نئے الیکشن کی طرف جانا پڑے گا. کوئی ضروری نہیں, وہ فیصلہ ہمارا ہوگا. آپ آئین توڑ کر الیکشن نہیں کرا سکتے, الیکشن ہوں گے آئین کے مطابق, آئین کا پروسیس مکمل ہوگا, یہ ملک کی ضرورت ہے. اور آج استعفے دینا بھی آئینی ہے سر, بالکل دینا, توڑنا بھی آئینی ہے. دینا, اسمبلی توڑیں قانون کے مطابق اور آئین کے مطابق, بالکل توڑیں. اب دیکھیں نا سر, اگر ان کے ارکان مستعفی ہو جاتے ہیں اور اسپیکر صاحب ان کا استعفیٰ قبول کر لیتے ہیں تو پھر اس کے بعد اسمبلی کہاں رہے گی؟ سیکنڈلی یہ خیبر پختونخوا کی ٹوٹ جاتی ہے, پنجاب کی ٹوٹ جاتی ہے سر, تو کہاں آپ ایگزسٹ کریں گے؟ کوئی ضروری نہیں کہ وفاق نہ رہے, بالکل آپ وفاق چلاتے ہیں. اور اگر عدالت یہ فیصلہ کر دیتی ہے کہ بحال نہیں ہو سکتا, غلط کیا ہے ڈپٹی اسپیکر صاحب نے, ان کے پاس کوئی اختیار نہیں تھا, اسپیکر صاحب نہیں توڑ سکتے, عدم اعتماد ہونا چاہیے تھا, غلط ہے, اور ان کے خلاف کیس کی سماعت ہو سکتی ہے, لیکن اسمبلیاں دوبارہ بحال کرنا مشکل ہے, تو اگلے الیکشن کی طرف جائیں, آپ کے لیے ایکسیپٹیبل ہوگا؟ دیکھیں, سپریم کورٹ کا فیصلہ میرے پاس چوائس نہیں ہے, آئین توڑنے میں چوائس نہیں ہوتی. اگر سپریم کورٹ یہ فیصلہ کرتا ہے کہ ہم آئین توڑنے کو کنڈون کرتے ہیں, قبول کرتے ہیں آئین کا توڑنا, پھر ملک میں کیا رہ جائے گا؟ پھر کل ہر آدمی آئین توڑے گا. کل اگر میں سپریم کورٹ کا فیصلہ نہیں مانتا, پھر سپریم کورٹ کے پاس کیا رہ جائے گا؟ لوگ یہ آج بڑا, میری نزدیک شاید پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا امتحان ہے سپریم کورٹ کا, کیونکہ ہمارے عدالتوں نے ماضی میں جو آمر آئے تھے ان سب کو پروٹیکشن دی, اور وہ ہماری قانون کا, ہماری ہسٹری کا ایک تاریخ باب بن گیا. آج ایک نام نہاد جس طرح بھی منتخب ہوا چوری شدہ الیکشن میں, ایک الیکٹڈ آدمی نے آئین توڑا ہے, اور اس نے جس بھونڈے طریقے سے توڑا ہے اس کی مثال کوئی نہیں ہے. اگر اس کا سپریم کورٹ نوٹس نہیں لے گی, اس عمل کو رہنے کی اجازت ہے نا, سپریم کورٹ آف پاکستان کی کہتی ہے کہ ہم اپنے قانون, اپنے آئین کے مطابق چل رہے ہیں, ہم اس پروسیس کو شارٹ نہیں کر سکتے, جب تک ہم سب کو نہیں سنیں گے ہم کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے. اور اب پرابلم یہ ہے کہ پاکستان کے اندر گورنمنٹ نہیں, اور اگر 3-4 دن اور گزر جاتے ہیں, جس طرح ڈالر پڑا ہے تو 200 کو کراس کر جائے گا ڈالر, پیٹرول کا اور بجلی کا جو کرائسس ہے, باقی جو اتنے پرابلم ہے, ہمارے وفد نے باہر جانا تھا, باہر کے وفود نے پاکستان آنا تھا, تو اس کا مطلب ہے پاکستان کو پھر اسی طرح رکھا جائے جب تک فیصلہ نہیں ہو. پھر ضروری ہے کہ سپریم کورٹ زیادہ دیر ٹائم دے اور فیصلہ کرے. آپ کا کیا خیال ہے کتنے دنوں میں فیصلہ ہونا چاہیے؟ انہوں نے کہا تھا 1 دن میں کر دیں گے, وہ کل فیصلہ کر دیں, جتنا فیصلہ لمبا ہوتا جا رہا ہے آپ کی انگزائٹی بڑھ رہی ہے کیا؟ نہیں, میری انگزائٹی نہیں بڑھ رہی, ملک کی انگزائٹی بڑھ رہی ہے. اچھا, ویسے اس یہ فیصلے ملک میں اثر انداز ہوتے, ملک میں نہیں اثر انداز ہوتے. اب یعنی کہ دونوں صورتوں میں فیصلہ ظاہر الٹیمیٹلی آپ کو قبول ہی ہوگا, آپ کے پاس آپشن کوئی نہیں ہے. جی, لیکن پھر آپ نے آپشن دے دیا کسی شخص کو بھی آئین توڑنے کا, اس فیصلے کا یہ مقصد ہوگا. اور اگر سپریم کورٹ آف پاکستان یہ کہتی ہے کہ عبوری وزیر اعظم یا نگران وزیر اعظم کے نام دے, تو پھر آپ نام آپ دے دیں گے؟ جی بالکل دے دیں گے. پھر کوئی آپ کو اعتراض نہیں؟ جی, سپریم کورٹ اعتراض کی بات نہیں ہے, سپریم کورٹ کو فیصلہ کرنا چاہیے. آج سپریم کورٹ کے پاس ایک ہی فیصلہ ہے, آئین توڑا گیا یا نہیں توڑا گیا, یہ فیصلہ کرنا ہے. اچھا, ویسے ایک بڑی دلچسپ بات ہے بھائی صاحب کہ آپ یہ چاہتے تھے کہ یہ اسمبلی جلد سے جلد ٹوٹے, عمران خان صاحب جلد سے جلد گھر چلے جائیں اور نئے الیکشن کروائے جائیں, بار بار آپ کا یہ مطالبہ تھا. اب وہ گھر چلے گئے ہیں جی, اور انہوں نے اسمبلی بھی خود توڑ دی ہے, اب آپ الیکشن کی طرف جانا چاہیے آپ کو, لیکن آپ کہتے ہیں نہیں جی پہلے اسمبلی بحال کریں, اس کے بعد اس پرائم منسٹر کو بھی بحال کریں, پھر اس کے بعد عدم اعتماد کا موقع دیا جائے, پھر ہم ایک نگران, ایک عبوری حکومت بنائیں 6-7-8 مہینوں کے لیے, پھر ہم جا کے الیکشن پہ جائیں گے. تو یہ تو عجیب سی بات ہے, آپ اپنے پہلے فیصلے پہ کھڑے ہوئے ہیں, دوسرے فیصلے پہ یہ کون کہتے ہیں؟ آپ لوگ کہتے ہیں. یہ ملک کا آئین کہتے ہیں. نہیں, ملک کا آئین یہ کہتا ہے کہ ملک کا آئین یہ کہتا ہے کہ آئین مذاق ہے. آئین ضیاء الحق نے کہا تھا کاغذوں کا ٹکڑا ہے پھاڑ کے پھینک دوں گا, یہ آئین نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, یہ ملک کا آئین کہتا ہے کہ عدم اعتماد میں ووٹ ہوگی, نئی حکومت بنے گی, وہ جو فیصلے کرے یہ آئین کے فیصلے ہیں. تو آپ یہ چاہتے ہیں کہ واقعی اسمبلی دوبارہ بحال ہو اور آپ کی عدم اعتماد ہو اسی طرح 3 اپریل کو یہ سمجھا جائے کہ تھا ہی نہیں اور ڈپٹی اسپیکر کی کوئی رولنگ نہیں تھی, اور اس کے بعد آپ کی نئی حکومت بنے اور وہ کچھ فیصلے کر کے پھر الیکشن جو مرضی کرے,
یہ آئین کہتا ہے. لیکن اب وہ آئین کہتا ہے, آئین کہتا ہے عمران خان صاحب کو سوٹ کرتا ہے, تو بیسیکلی ایشو سوٹیبلٹی کا سر, لا یا قانون کا یا آئین کا نہیں. سوٹیبلٹی کی بات نہیں ہے, ورنہ عمران خان صاحب نے الزام لگایا تھا کہ مجھ پہ امریکہ رجیم چینج کرنا چاہتا ہے, تو رجیم تو خود چینج کر دی انہوں نے. تو ٹھیک ہے نا, ہوگی سر, آئین توڑ کر امریکہ کو خوش کر دیا نا. اب دیکھیں سر, ہو گیا نا, عمران خان امریکہ کو خوش کر رہا ہے انہوں نے, تو آپ کو تو خوش ہونا چاہیے. عجیب بات ہے کہ آپ اداس ہے اور جس نے کر دیا وہ خوش ہے. میں آئین کے توڑنے پر ہمیشہ اداس ہوں. آئین ٹوٹے گا, یہ ملک ٹوٹ جائے گا, یہ بات یاد رکھیں. ہم نے بہت کھیلا اس آئین کے ساتھ, بہت تماشے کیے. آج جہاں پر ہمارا ملک کھڑا ہے, اس کی بنیادی وجہ آئین کو توڑنے, آئین کو کاغذ کا ٹکڑا سمجھنے میں ہے. کہ وہ لوگ جو آئین کے اندر حلف لے کر آتے ہیں, چاہے وہ جج ہو, چاہے وہ جرنیل ہو, چاہے وہ سیاستدان ہو, چاہے وہ صدر ہو, وزیر اعظم ہو, اگر وہ آئین سے کھیلنا شروع کر دیں گے, آئین کو کاغذ کی ایک کتاب سمجھیں گے, تو سر پھر ملک نہیں کے چلتے. ساتھ پہلی مرتبہ ایسا تو نہیں ہوا سر, یہ آخری مرتبہ ہو نا, اگر آپ آج کارروائی کریں گے, یہ آخری مرتبہ ہوگی. جنرل ضیاء الحق صاحب نے جب کیا, وہ لوگ آپ کے ساتھ شامل ہوئے, بعد میں آپ نے ان کو پارٹی میں ٹکٹس بھی دیے, ان کو وزارتیں بھی دی, آج بھی وہ آپ کے ساتھ ہیں. جنرل پرویز مشرف کے ساتھ جو لوگ گئے, وہ اس کے بعد دوبارہ آپ کی پارٹی میں آئے, آپ نے ان کو وزارتیں بھی اپنے ساتھ بھی رکھا. سر یہ اس لیے جنرل پرویز مشرف کر لے قبول ہے, اور اس لیے جنرل ضیاء الحق کر لے قبول ہے. جی, اس لیے قاسم سوری پہ اعتراض اس لیے کہ ہم نے قبول کر لیا, ہماری عدالتوں نے قبول کر دیا, ہماری عدالتوں نے موقع دے دیا, ہم نے آئینی ترامیم کی تحفظ دینے کے لیے. اب وہ کھیل ختم کریں. کیا اس سے ملک آگے بڑھا ہے؟ یہ جو نام ہے, کیا ان کا نام ہے ڈپٹی اسپیکر کا, وہ بیچارہ, وہ تو ایک مورا استعمال ہو گیا نا. وہ تو 52,000 ووٹ سے ہارا ہوا ہے, 52,000 جعلی ووٹ کر کے وہ اسمبلی میں آیا ہے. میں کہتا ہوں جو ججمنٹ, وہ رولنگ آئی ہے نا اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے سائن ہے, یہ پڑھ کے سنا دے. آپ پروگرام میں بلائیں, ان کے سامنے رکھیں, یار پڑھ دو. نہیں, اب وزیر قانون ہے فواد چودھری, انہوں نے باقاعدہ کھڑے ہو کر انہوں نے بات کی, اور اس کے بعد ڈپٹی اسپیکر صاحب نے کیا. جی, ڈپٹی اسپیکر صاحب نے کوئی اس سے سوال پوچھا, اس نے کوئی الزام لگایا اپوزیشن پر, کوئی اپوزیشن کو صفائی کا موقع دیا. سرپرائز اسی کو کہتے ہیں نا سر. سرپرائز نہیں, سرپرائز تو ڈیفینیٹلی ہے. آئین توڑنا بہت بڑی سرپرائز ہوتی ہے. تو آپ کے آخری سوال, آپ کی حکومت آ گئی تو آپ ان سب کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی کریں؟ نہیں, بالکل نہیں کریں گے. ہم اس بات کی تہہ تک پہنچیں گے, اور اگر آرٹیکل 6 لگتا ہے, مجھ پر لگتا ہے تو لگائیں. ٹھیک ہے, عمران خان پر لگتا ہے تو اس پر بھی لگے گا, لگائیں یا بالکل لگے گا. اوکے, خواجہ صاحب آپ نے گفتگو سنی, فیصلہ آپ خود کر لیجیے گا. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر کسی مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ.